اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम। तावीज़ और वज़ाइफ के सबसे बड़े चैनल में खुश आमदीद। मैं आपका रूहानी मौलवी डॉक्टर मोहम्मद अरशद। आज हम बात करेंगे दुश्मन को तबाह और उसका अमल उस पर वापस लौटाने का मुजर्रब तावीज़। अल्लाह ताला की पाक कलाम से लिया गया ये तावीज़ है। सूरह यासीन से बनाया हुआ ये तावीज़ है और बहुत ही आला और ज़बरदस्त और तजर्बे से गुजरा हुआ नक्श है। इसमें कोई शक नहीं है कि मुसलमानों की पाक कलाम कुरान पाक से लिया गया कोई भी अमल है, कोई भी वजीफ़ा है या कोई भी नक्श है या कोई भी लिया गया एक भी लफ्ज़ है, वो इंसान मुसलमान के लिए बहुत फ़ायदा मंद है। तो जो लोग हमारे चैनल पर नए हैं वो इस नक्श को लिखने के लिए और इजाज़त के लिए हमारा चैनल सब्सक्राइब कर दें, लाइक कर दें। और अगर कोई चीज़ समझ नहीं आती तो हमारा नंबर दिया गया है चैनल में, तो आप वहाँ पर जो है नंबर लेकर हमें व्हाट्सएप कर सकते हैं, नहीं तो आप नोट कर सकते हैं 0316-813-1022। ज़िंदगी में बाज़ औक़ात इंसान को सामना ऐसे हासिदीन और दुश्मनों से हो जाता है जो बग़ैर किसी वजह के आपको नुकसान पहुंचाने की कोशिश में लगे रहते हैं, आपके कारोबार, सेहत या घर को बर्बाद करने के दर पे होते हैं। ऐसे हालात में जब दुनियावी असबाब नाकाम हो जाएं तो एक मोमिन का सबसे बड़ा हथियार अल्लाह ताला की ज़ात पर कामिल यकीन और कुरानी वज़ाइफ है। आज की इस वीडियो में हम आपको दुश्मन से हिफाजत का एक ऐसा ताकतवर कुरानी अमल और अल्लाह की मदद से हासिल करने का मुजर्रब तावीज़ और वजीफ़ा बताने जा रहे हैं, जिसकी बरकत से ना सिर्फ आप दुश्मन के हर शर से महफूज रहेंगे, बल्कि अगर किसी ने आप पर कोई बदअमली या जादू टोना किया है तो वह अमल उलट कर उसी पर वापस लौट जाएगा। दुश्मन का वार उसी पर वापस लौटाने का शरई तसव्वुर। बहुत से लोग सवाल करते हैं कि क्या दुश्मन का अमल या वार उसी पर वापस लौटाना जायज़ है। याद रखें कि इस्लाम हमें किसी पर जुल्म करने की इजाज़त नहीं देता, लेकिन अपनी हिफाजत और जालिम के जुल्म को रोकने के लिए दुआ करना हर मजलूम का हक है। जब आप ये मुबारक कुरानी अमल करते हैं तो अल्लाह ताला की गैबी मदद से जालिम का वार उलट कर उसी पर पड़ता है और वो अपने ही बने हुए जाल में फंस जाता है। इस मकसद के लिए किसी गैर शरई तरीके की बजाय सिर्फ कुरानी आयात, जायज़ तावीज़ात और वज़ाइफ पर जो है वो आपने अमल करना है। किसी दूसरे अमल जो शैतानी अमल है या इस्लाम से हटकर अमल है उस पर आपने अमल नहीं करना। ये हम आज का जो अमल है बहुत मुजर्रब और इसे कामिल यकीन के साथ दर्जल तरीके से अंजाम दिए आप। पहले कदम पर आप पाकीज़गी करें। सबसे पहले बावुज़ू होकर किसी पुरसुकून जगह पर बैठ जाएं। लिबास और जगह का पाक होना लाजमी है। अमल के आगाज़ में 11 मरतबा दुरूद इब्राहिमी पढ़ें। उसके बाद दुश्मन के शर से बचने और उसकी चालों को नाकाम बनाने के लिए सूरतुल फील, अलम तरा कैफ़ फ़अल रब्बुका बिअस्हाबिल फील को 41 मरतबा तिलावत करें और हर मरतबा तिलावत के बाद दिल में दुश्मन का तस्वर करके फूंक मार दें। जब आप 41 मरतबा सूरह पढ़ चुके हैं तो आखिर में दोबारा 11 मरतबा दुरूद शरीफ पढ़ें और अल्लाह ताला के हजूर आइज़ी के साथ दुआ करें कि या अल्लाह फ़लाँ दुश्मन के शर से या जो भी मेरा दुश्मन है उसके शर, हसद और जादू को उसी पर वापस लौटा दे। अगर आप इस अमल का हिफाजती तावीज़ करना चाहते हैं तो आपके गुलाब और ज़ाफ़रान से सूरत फिल की आयत का नक्श मुबारक साथ जैसे जुमे की सुबह में तहरीर करके अपने पास रख लें, नहीं तो हम आपको बहुत ही आला और ज़बरदस्त जो है सूरह यासीन का जो है वो तावीज़ देना चाह रहे हैं। इस अमल की जो कामयाबी है उसकी अहम शराइत भी हैं। अगर आप उन शराइत पर अमल करेंगे तो इंशाअल्लाह अल्लाह ताला ज़रूर करम फरमाएंगे। 5 गाना नमाज की पाबंदी। नमाज की पाबंदी इस वजीफे की रूहानी ताकत को 100 गुना बढ़ा देती है। ये अमल सिर्फ अपनी हिफाजत और जालिम के जुल्म से बचने के लिए करें, किसी बेकसूर को नुकसान पहुंचाने के लिए हरगिज़ न करें। शक के साथ किया गया वजीफा असर नहीं रखता, इसलिए अल्लाह की ज़ात पर पूरा भरोसा रखें। अगर आप भी दुश्मनों की चालों, हसद या बंदिश से परेशान हैं तो इस मुजर्रब कुरानी वजीफे को अपनी ज़िंदगी का हिस्सा बनाएं और जो नक्श आपको दिया गया है इस नक्श को तहरीर करके
اپنے پاس رکھ لیں، اپنے پرس میں رکھ لیں، ایک نقش بنا کر اپنے گھر میں چسپاں کر دیں، کاروبار دکان ہے تو ایک اس میں چسپاں کر دیں، آپ کی نظر اس پہ پڑتی رہے تو انشاءاللہ اللہ کے حکم سے آپ کا جیسا بھی دشمن ہے وہ ذلیل و خوار ہوگا۔ ویڈیو کو لائک اور شیئر ضرور کریں تاکہ دوسرے مسلمان بہن بھائی بھی اس سے فائدہ اٹھا سکیں۔ اگر آپ کا کوئی سوال ہے یا آپ اس عمل کی خصوصی اجازت چاہتے ہیں تو اسی طرح ہم نے کہا ہے کمنٹ سیکشن میں اپنا نام ضرور لکھ دیجئے۔ مزید روحانی وظائف، تعویذات اور مستند معلوماتی ویڈیوز کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیے۔ اب میں چلتا ہوں ہمارے نقش پر۔ وظیفہ میں نے آپ کو بتا دیا ہے کہ کس طرح پڑھنا ہے، کہ کیا تعداد میں پڑھنا ہے۔ اب ہمارے پاس ہے آج کا یہ نقش جو کہ سورہ یاسین سے لیا گیا ہے۔ اب اس میں آپ دیکھیں گے کہ سب سے پہلے اوپر والی لائن میں آپ نے اسی طرح وَلَوْ نَشَاءُ لَطَمَسْنَا عَلَىٰ عَيْنِهِمْ فَاسْتَبْقُوا فَأَنِّى يَبْصِرُونَ، یہ سب سے پہلے آپ نے پوری آیت یہاں پہ اوپر لکھ دینی ہے۔ پھر اسی طرح 786 آپ کا بسم اللہ کا آ جائے گا۔ اس کے بعد آپ نے کیا کرنے ہیں، 9 کالم یعنی کہ 9 رو آپ نے اس کالم کی شکل میں اور 9 لائنیں آپ نے رو کی شکل میں بنا دینی ہے، یا آپ کے 81 یعنی کہ 81 جو ہے وہ کھانے بن جائیں گے۔ جب کھانے آپ کے کمپلیٹ ہو جائیں تو اوپر والی سائڈ آپ نے بند نہیں کرنی، اوپن رکھنی ہے۔ تو اسی طرح آپ نے 394 190 110 یعنی کہ 394 394 190 110 176 650 331 141 358، یہ آپ کے ہو گئے اوپر والی لائن کمپلیٹ۔ اس کے بعد کیا کرنا ہے آپ نے، یہ جو لائن ہوگی اس کے ساتھ واو لام واو ولو، یہاں سے لے کے اینڈ پہ یہاں کے نون کے ساتھ ملا کر نشا، یہ پورا کر دینا ہے۔ پھر اگلی لائن پہ لام توئے میم لتمسنا، لام توئے میم، پھر اگلی سائڈ پہ آ کے سین اور نون الف نا لائن سے ملا دینا۔ پھر علی آئین لام کو اس لائن کے ساتھ ملا دینا ہے، دوسری سائڈ سے چھوٹی یہ کو ملا دینا ہے، علی بن جائے گا۔ اینہم الف آئین یہ نون کو اس لائن کے ساتھ ملا دیں، پھر دوسری سائڈ پہ آ کے ہا میم کو ملا دیں، اینہم بن جائے گا۔ فاستبقوا، فا سین تے اور بے اس کو ملا دینا ہے، پھر کاف وقو الف فاستبقوا، یہ آپ کا ہو جائے گا۔ آگے ہوگا اب اگلا جو ہے الصراط، الف لام صاد را، اس کو آپ نے اس لائن کے ساتھ ملا دینا ہے اور اس کے ساتھ الف اور تویا آپ کا آ جائے گا تو۔ اس کے بعد اگلا ہے فانی، فا اس کو لائن سے ملا دینا ہے، نون چھوٹی ہے جی فانی۔ آگے آپ کا اینڈ والا یہ ہوگا یبصرون، یا بے سواد واو اس کو ساتھ ملا کے آگے واو نون اینڈ پہ ملا دیں گے تو یہ آپ کا بن جائے گا۔ اب ایک چیز اور بھی خیال کریں گے، اب جو ولو ہے تو یہاں پہ انشاءاللہ ولو نشا کا لفظ سے شروع ہوگا۔ لتمس، یہ دیکھیں دوسرا خانہ لتمسنا، علی سے آ گیا، اینہم فاستبقوا الصراط تو الصراط آ گیا، فانی یہ فانی آ گیا، یبصرون یہ یبصرون آ گیا۔ اسی طرح لتمسنا، اب یہ جو آپ نے لتمسنا لکھا ہے اس کے بالکل اپوزٹ جو سامنے کارنر میں خانہ بن رہا ہے اس میں آپ لتمسنا لکھ دیں گے۔ پھر علی اس کے بالکل اپوزٹ علی، پھر علی 3 میں آ جائے گا۔ پھر اینہم اس کے آپ کراس میں بالکل سامنے یہ لائن سیدھی کراس کریں گے تو اس میں کھانے آتے ہیں، یہ اس میں اینہم لکھ دیں گے 1 2 3 4 مرتبہ آپ کا جب۔ اس کے بعد آ جائیں گے فاستبقوا، اسی طرح کراس میں دیکھیں فاستبقوا، پھر یہ کراس میں فاستبقوا، پھر فاستبقوا، یہ کراس میں فاستبقوا۔ آگے آپ آ جائیں گے یہاں پہ الصراط، یہ الصراط اسی طرح کراس میں جائیں گے الصراط، یعنی کہ ایک دوسرے کو جوڑ رہے ہیں، کاٹ رہے ہیں۔ الصراط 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 الصراط۔ فانی، یہ فانی کراس میں فانی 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 فانی۔ یبصرون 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 یبصرون، یہ آپ کا یہ کارنر تقریباً آدھا حصہ کمپلیٹ ہو گیا۔ پھر جیسے یہ لکھے نا، جیسے اوپر ترتیب ایسی اسی ترتیب سے دوبارہ پھر لکھنا ہے۔ ولو نشاء، پہلے آپ نے ولو نشاء سے شروع کیا تھا، اب پھر ولو نشاء ولو نشاء ولو نشاء، اس طرح کراس میں جو ہے یہ اوپر کی جانب آپ ولو نشاء لکھتے جائیں گے۔ تو یہاں سے جب آپ لکھیں گے تو یہ اوپر جا کے بھی کراس کرے گا وہ نشاء کے ساتھ۔ لتمسنا، یہ اسی طرح لتمسنا یہ کراس کیا
ملا جا کے لتمسنا سے، پھر علی علی علی، یہ علی سے جا کے ملا، پھر اینہم دیکھیں، یہ اینہم یہاں پہ بھی بالکل سیدھا اینہم کے ساتھ جا کے ملا، فاستبقوا دیکھیں فاستبقوا کے ساتھ جا کے ملا، الصراط الصراط الصراط، فانی یہ دیکھیں فانی۔ تو یہ اس طرح جو ترتیب ہے، اسی ترتیب کے ساتھ آپ نے اس نقش کو لکھ لینا ہے۔ جب آپ اس کو نقش کو لکھ چکے ہیں تو لکھنے کے بعد آپ نے ان نقش کو 2 یا 3 اگر گھر میں لگانا چاہتے ہیں تو پھر 3 لکھیں گے، کاروبار ہے، اور آپ ایک اپنے پاس رکھیں گے۔ اگر کاروبار اس میں لگانا چاہتے ہیں گھر اور آپ جوبین ہیں، گھر کے لیے لکھنا چاہتے ہیں تو ایک گھر کے لیے اور ایک اپنے پاس رکھیں گے۔ اگر آپ کا کاروبار ہے تو 3 لکھیں گے، ایک آپ اپنے پاس رکھیں گے، ایک آپ جو ہے گھر کی چوکھٹ پہ لگا دیں گے جہاں سے آپ کا گزر بسر ہو، اور ایک جو نقشہ ہے وہ آپ دکان میں لگا دیں گے سامنے جہاں پہ نظر پڑتی رہے۔ اور ایک وظیفہ جو میں نے آپ کو بتایا ہے اس وظیفے کو ترتیب بنا لینی ہے۔ تو انشاءاللہ اللہ کے حکم سے ضرور اللہ تعالیٰ کرم فرمائیں گے۔ اپنی دعا میں یاد رکھیے گا۔ ہر مسلمان کی اللہ تعالیٰ پریشانیاں دور فرمائے۔ السلام علیکم۔